کہتے ہیں کہ نیا نو دن اور پرانا سو دن ہمارے پاس ایک ایسے فنکار ہے جنہوں نے جو بھی گیت گایا وہ لوگوں نے بہت پسند کیا اور بہت مقبول ہوا اور بہت سکور ہے ان کا پاکستان فلم انڈسٹری میں ریڈیو ٹیلی ویژن کے مشترکہ فنکار ہیں اپنی مثال آپ ہیں کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے آپ کی تالیوں کی گونج میں تشریف لاتے ہیں جناب مسعود رانا جیسے صدیاں بیت گئی ہو تیرے بنا یوں گھڑیاں بیتی جیسے صدیاں بیت گئی ہو تیرے بنا یوں گھڑیاں بیتی جھڑی انجام سجن کا اب وہ بہاریں بیت گئی ہو تیرے بنا یوں گھڑیاں بیتی پنجابی کا گیت ہے پیش کرتا ہوں
سونا مکھڑا لکان لئی چجڑا نبوے تے چکتان لئی تو سونا مکڑا لپان لئی سجنا نبوے کے چکتان لئی چکتان لئی چکتان لئی سجنا نبوے کے چکتان لئی آشکر تو سونا مکڑا لپان لئی سجنا نبوے کے چکتان لئی لگیاں
कमलीए मुठियार हाण जी कमलीए मुठियार हाण जी दिल दियां लगियां जाने ना कली चेतर जाए और दिन वाने ने बलिए मैं उड़ा के तू शर्मा